अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जेफा जर्नलिज्म के एक और वीडियो के अंदर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, आखिरकार वही हुआ जिसका डर था। अमेरिका ने दोस्तों इस वक्त तुर्की के ऊपर सबसे सख्त पाबंदियां लगाने की तजवीज़ जो है पार्लियामेंट के अंदर पेश कर दी है, जिसके अंदर वो ईरान से भी ज़्यादा सख्त तरीन जो पाबंदियां हैं वो तुर्की के ऊपर लगाने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, इसकी सबसे बड़ी वजह S-400 के वो मिसाइल हैं जो तुर्की ने रशिया से लिए हैं। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका ने कहा था कि उसको S-400 मिसाइल्स को तुर्की को चाहिए कि वो उनसे ना ले और हमसे F-35 जहाज़ ले ले, लेकिन तुर्की ने ऐसा करने से साफ तौर पर मना कर दिया और कहा कि हम S-400 मिसाइल हर सूरत रशिया से लेंगे। जिसके बाद इस वक्त अमेरिका और तुर्की के अंदर हालात इंतहाई कशीदा हो गए हैं और तुर्की और अमेरिका के दरमियान इस कशीदगी की सबसे अहम वजह रशिया है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है कि तुर्की रशिया के साथ होता जा रहा है बानिस्बत अमेरिका के। जी हाँ दोस्तों, अगर हम दूसरी तरफ देखें तो इस वक्त तुर्की नेटो का एक अहम रुकन है। जी हाँ दोस्तों, अगर तुर्की नेटो का एक अहम हिस्सा है तो उसके लिए ये लाजमी है कि वो सारी चीज़ें वहाँ से ख़रीदे जो नेटो मुमालिक हैं, लेकिन तुर्की ने इसके ख़िलाफ़ जाते हुए S-400 मिसाइल ख़रीदे हैं, वो भी रशिया से, जिसके बाद अमेरिका के अंदर शदीद तरीन तहफ़्फ़ुज़ात पाए गए इस बात के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि अमेरिका समझता है कि अगर S-400 मिसाइल तुर्की लेता है रशिया से तो उसकी जो खुफिया मालूमात हैं वो तुर्की के थ्रू लीक हो सकती हैं और रशिया को पहुंच सकती हैं। क्योंकि तुर्की नेटो का हिस्सा है तो तुर्की जब भी डिफरेंट उसके अंदर एक्टिविटीज़ के अंदर परफॉर्म करेगा नेटो की, तो वहाँ की जो खुफिया मालूमात हैं वो इन मिसाइल के ज़रिए रशिया हासिल कर सकता है। और इस वक्त अमेरिका समझता है कि इन मिसाइल को ख़रीदना किसी भी सूरत में ख़तरनाक है। जी हाँ दोस्तों, इसलिए नेटो चाहता है कि तुर्की ये S-400 मिसाइल ना ख़रीदे और अमेरिका की भी पुष्ट पनाही हासिल है उसको, लेकिन तुर्की ने इन तमाम तहफ़्फ़ुज़ात को एक साइड पर रखते हुए कहा है कि वो अपने दिफा को मजबूत करने के लिए हर सूरत ये मिसाइल ख़रीदेगा। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए अगर हम देखें तो इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात बढ़ना शुरू हो गए हैं, क्योंकि आने वाले दिनों में दोस्तों दो बड़े ग्रुप सामने आने वाले हैं। एक ग्रुप वो होगा जिसमें सऊदी अरब, इंडिया, अमेरिका, इसराइल और तमाम अरब ममालिक शामिल हो गए, जबकि दूसरी तरफ अगर हम जो ग्रुप देख रहे हैं उसमें तुर्की, पाकिस्तान, रशिया, चाइना और वो तमाम ममालिक जो इन लोगों के साथ होते हैं, जिसमें मलेशिया और दूसरे इस तरह के छोटे ममालिक हैं। जी हाँ दोस्तों, जब ये दो ग्रुप्स बनेंगे तो इनमें सबसे जो अहम चीज़ होगी दोस्तों वो होगी अफ़गान तालिबान। जी हाँ दोस्तों, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि इस वक्त अमेरिका इस वक्त छोड़ता जा रहा है अफ़गानिस्तान को। जी हाँ दोस्तों, अगर हम देखें तो इस वक्त अफ़गानिस्तान से अमेरिकी अफवाज का इनखला शुरू हो गया है और इस वक्त तालिबान पूरी तरह अफ़गानिस्तान के ऊपर हुकूमत कायम करने के लिए तैयार हैं। जब अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत बन जाती है तो दोस्तों उस वक्त याद रखिएगा अफ़गानिस्तान रशिया के साथ होगा, ना कि अमेरिका का। जी हाँ दोस्तों, इस वक्त दूसरा जो ग्रुप बनेगा उसमें चाइना, अफ़गान तालिबान, पाकिस्तान, उसके बाद तुर्की, रशिया और ये ममालिक शामिल होंगे और ये एक अपनी फ़ौज तैयार करेंगे, जबकि दूसरी जानिब तमाम अरब ममालिक, इंडिया भी उनके साथ होगा और उनकी जो बैक डोर होगी और जो उनको पूरी तरह से प्रोटेक्ट करेगा और जिसके पास सबसे ज़्यादा इख्तियारात होंगे वो इस मुल्क होगा इसराइल।
جی ہاں دوستو، اسرائیل ان ملکوں کی کمان کرے گا اور یہ دو گروپ آنے والے دنوں کے اندر بہت ہی زیادہ شدید ترین صورتحال اختیار کر سکتے ہیں، جس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو جو چھوٹے ممالک ہیں ان کو سب سے زیادہ نقصان ہوگا۔ جی ہاں دوستو، وہ اس طرح سے کہ ان دونوں گروپوں کے درمیان جو چھوٹے ممالک آئیں گے وہ کچلے جائیں گے۔ اگر ایک ملک جو رشیا اور چائنا اور ترکی کے درمیان آتا ہے اور وہ اگر سپورٹ کرتا ہے اسرائیل کو اور سعودی ممالک کو، تو پھر یاد رکھیے گا دوستو، یہ ملک اپنے مفادات کے لیے ان چھوٹے ملکوں کو کسی صورت قابل قبول نہیں ہوں گے اور وہ ان کے خلاف سخت ایکشن لیں گے۔ جی ہاں دوستو، اگر ہم دوسری جانب دیکھیں تو ترکی نے بھی یہ صاف کہہ دیا ہے کہ وہ آنے والے دنوں کے اندر رشیا کے ساتھ ہوگا، بنسبت اس کے کہ وہ امریکہ کا ساتھ دے، کیونکہ وہ اس وقت نیٹو کا حصہ ہے۔ جی ہاں دوستو، ہمیں یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ 2023 کے اندر جو سلطنت عثمانیہ کا معاہدہ ہے وہ دوبارہ بحال ہونے والا ہے، جس کا مقصد یہ تھا کہ جتنے بھی ممالک جو ترکی سے الگ ہوئے تھے وہ پھر سارے ممالک ترکی کے زیر سایہ ہو جائیں گے۔ دوستو، اس لیے بھی ترکی چاہتا ہے کہ یہ ان ممالک کے ساتھ ہو جو بعد میں ترکی کا ساتھ دیں اور سلطنت عثمانیہ کو دوبارہ سے بحال کیا جا سکے، جبکہ امریکہ اور اس کے جو دوسرے ہماری ملک ہیں وہ یہ کسی صورت نہیں چاہتے کہ یہ ممالک دوبارہ سلطنت عثمانیہ کے اندر جائیں اور ترکی ان کو سربراہ کرے۔ اسی وجہ سے اگر دیکھا جائے تو سعودی عرب اور جتنے بھی دوسرے عرب ممالک ہیں ان میں ترکی کو سخت ترین نگاہوں سے دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ یہ آنے والے دنوں میں ان کے لیے ایک سب سے بڑا خطرہ ہونے والا ہے۔ اسی لیے سعودی عرب نے بھی ان ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرنا شروع کر دیے ہیں جن کے ساتھ ان کی پہلے نہیں بنتی تھی۔ جی ہاں دوستو، خاص طور پر سعودی عرب نے اب ان ممالک کے ساتھ اپنے حالات بہتر کرنا شروع کر دیے ہیں جن کے ساتھ ان کے بہت ہی زیادہ جی ہاں دوستو، جیسے کہ اگر ہم دیکھیں تو متحدہ عرب امارات اور قطر کے جو حالات تھے وہ کسی صورت بھی مطابقت نہیں رکھتے تھے سعودی عرب کے ساتھ، اور یہ دونوں ایک دوسرے کے سخت مخالف آئے ہوئے تھے۔ تو اس لیے سعودی عرب نے اب اپنی چال چلتے ہوئے ان ممالک کو اپنے ساتھ کرنے کے لیے ان کے دورے شروع کر دیے ہیں اور ان کے ساتھ اب امن کی باتیں کرنا شروع کر دی ہیں اور ان کے ساتھ معاہدے کرنے شروع کر دیے ہیں۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ یہ اپنا گروپ مضبوط کرنے کے لیے ان تمام عرب ممالک کو اپنے ساتھ کرنا چاہ رہے ہیں جو آنے والے دنوں میں ان کے لیے سب سے زیادہ مفید ہوں گے۔ دوسری جانب دوستو، اگر دیکھیں تو چائنا بھی اور رشیا بھی مکمل طور پر اس نیو بلاک کو بنانے کے لیے تیار ہے۔ اگر ہم دیکھیں دوسری طرف پاکستان کی بات کو دوستو، تو پاکستان اس وقت ہٹ لسٹ کے اوپر ہے، خاص طور پر اسرائیل اور امریکہ کی۔ جی ہاں دوستو، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان ہمیشہ رشیا اور چائنا کے ساتھ رہے گا بنسبت امریکہ کے ساتھ جانے کے، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پاکستان ایک واحد ہب ملک ہے جو انڈیا کو کسی صورت بھی اچھا نہیں لگتا۔ اور دوسرا جو سی پیک ہے دوستو، یہ بھی ایک گیم چینجر ہے اور یہ بھی کسی صورت کے اوپر قبول نہیں ہوگا انڈیا کو کہ آنے والے دنوں میں پاکستان ترقی کرے اور چائنا کے ساتھ ان کی جب تجارت بڑھے گی تو پھر یہ انڈیا کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہوتا جائے گا۔ اور دوسری جانب جو یورپین ممالک ہیں، اگر ان کے اندر چائنا کے پروڈکٹ بہت جلدی پہنچنا شروع ہو گئے تو جو ان کی اپنی مارکیٹ ہے وہ بیٹھ جائے گی۔ جی ہاں دوستو، اگر ہم دیکھیں تو چائنیز پروڈکٹ کی جو قیمت ہے وہ یورپین پروڈکٹس کی نسبت بہت زیادہ کم ہوتی ہے اور لوگ ان کو بہت زیادہ تعداد میں خریدتے ہیں۔ اور جو چائنا کا سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ تھا شپمنٹ کا، کہ ان کو 50 سے 60 دن لگ جاتے تھے کوئی بھی چیز چائنا سے یورپین ممالک میں بھیجنے میں، لیکن جب گوادر بندرگاہ بن جائے گی اور سی پیک شروع ہوگا تو وہ اپنے پروڈکٹ 10 دن کے اندر چائنا سے ان یورپین ممالک میں بھیج سکے گا، جس وجہ سے یورپین مارکیٹ مکمل طور پر ٹوٹ جائے گی۔ اسی وجہ سے دوستو اس وقت پاکستان ان ممالک کی ہٹ لسٹ کے اوپر ہے جو چائنا کو آگے بڑھتا ہوا نہیں دیکھ سکتے، اور ان کے اندر ہم دیکھیں تو انڈیا وہ واحد ملک ہے جو سب سے زیادہ مخالفت کر رہا ہے۔ دوستو آنے والے دنوں کے اندر پاکستان ایک ابھرتی معیشت کے طور پر بھی سامنے آئے گا، تو اس وجہ سے بھی انڈیا کو یہ پسند نہیں ہے کہ پاکستان ترقی کرے، اور انڈیا اسی وجہ سے اب بہت بڑے لیول کے اوپر یہ سازش کرنے جا رہا ہے کہ پاکستان کو کسی نہ کسی طرح سے نیچا دکھایا جا سکے۔
لیکن پاکستان کے تمام سیکورٹی ادارے اس وقت ہائی الرٹ کے اوپر ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان تمام مشکلات سے نکلے گا اور ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا۔